السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم پڑھیں گے سبق نمبر 21 اور تختی نمبر 11. شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نون پیشنو ساز سوی نوسی بات بد نصیبت وقف کی حالت میں بھی نصیبت حمزہ زبر ا ثار زبر ثر اثر نون زبر نہ اثر نہ وقف کی حالت میں اثر واو زبر وا سین تو زبر ساتو وساتو نون زبر نہ وساتو نہ وقف کی حالت میں وساتن فا زبر فا راغ عین زبر راغ فراغ تا زبر تا فراغ تا وقف کی حالت میں فراغ تا حمزہ زبر تا تا واپش تو تا تو نون زبر نہ تا تو نہ وقف کی حالت میں تا تو یاسین پیش یوس قاف و زبر قو یوس قو نون زبر نہ یوس قو نہ وقف کی حالت میں یسقون یا فا زبر یف عین زبر ع یفع لام و پیش لو یفعلو نون زبر نہ یفعلون وقف کی حالت میں یفعلون یا عین زبر یع میم زبر ما یعما لام و پیش لو یعملو نون زبر نہ یعملون وقف کی حالت میں یعملون یا عین زبر یع لام زبر لا یعلا میم و پیش مو یعلمو نون زبر نہ یعلمون وقف کی حالت میں یعلمون یا ضاد زبر یض ح زبر ح یضح کاف و پیش کو یضحکو نون زبر نہ یضحکون وقف کی حالت میں یضحکون یا کاف زبر یک سین جیسی یکسی باو پیش بو یکسی بو نون زبر نہ یکسی بو نہ وقف کی حالت میں یکسی بون یا دال زبر یاد خا پیش خو یاد خو لام و پیش لو یاد خولو نون زبر نہ یادخولون وقف کی حالت میں یادخولون یا نون زبر یا ضاپیدو ضاپیدو یانزو راو پیش رو یانزورو نون زبر نہ یانزورون وقف کی حالت میں ينظرون تاع عين زبر تاع با پیش بو تعبو دال و پیش دو تعبودو نون زبر نہ تعبودون وقف کی حالت میں تعبودون حمزہ نون زبر ان عين ميم زبر عم
انعم تا زبرتا انعمت وقف کی حالت میں انعمت حمزہ بن زبر ان ذال را زبر ذر انذر نون الی زبرنا انذرنا وقف کی حالت میں بھی انذرنا جیسے آپ کو بتایا تھا کہ وقف کی حالت میں ہر حرف کو ساکن بنانا کیا بنانا ہے ٹھیک ہے نا ہر وقف کی حالت میں ہر حرف کو ساکن بنانا ہے تو الف ہمیشہ ساکن ہوتا ہے الف اس لیے اس کو ویسے ہی پڑھیں گے وقف کی حالت میں حمزہ بن زبر زال زبر زل زل نون علی زبرنا انزلنا وقف کی حالت میں بھی انزلنا خا زبر خا لام قاب زبر لاق خلق نون الف زبرنا خلقنا وقف کی حالت میں بھی خلقنا را زبر را فا عین زبر فع رفع نون الی زبرنا رفعنا وقف کی حالت میں بھی رفعنا واو زبر وا ضاد عین زبر ضاع وضع نون الی زبرنا وضعنا وقف کی حالت میں بھی وضعنا نون طا پیش نطو فا زبر فا نطفا تا دو زیر تین نطفا تین غنہ اس لیے نہیں ہوگا کہ آگے حروف حلقی کے چھ حرفوں میں سے عین آ رہا ہے نطفا تین وقف کی حالت میں نطفا یہ جو گولتا ہے اس کو وقف کی حالت میں ہا پڑھا جائے گا نطفا عین با زیر عیب را زبر را عبرا تاد و پیشتون عبراتون وقف کی حالت میں عبرا زاجیم زبر زاج را زبر را زاجرا تاد و پیشتون زاجراتون وقف کی حالت میں زاجرا تادال زبر تاد کاف زیر کی تذکی را زبر را تذکیرا تادو پیشتون تذکیراتون وقف کی حالت میں تذکیرا امسین پیش موس فازر فی مصفی را زبر را مصفیرا تادو پیشتون مصفرات وقف کی حالت میں مصفرہ میم حمزہ پیش مو سا زبر سا مو سا دال زبر دا مو صادا تا دو پیشتون مو صادات وقف کی حالت میں مو صادا میم سین زبر مس غین زبر غا مس غا با زبر با مس غا با تا دو زیر تین مس غا با تین وقف کی حالت میں مس غا با میم قاب زبر ما قو را زبر را ما قو را با زبر با ما قو را با تا دو زیر تین ما قو را با تین وقف کی حالت میں ما قرابه میم تا زبر مت را زبر را مت را با زبر با مت را با تا دو زیر تین مت را با تین وقف کی حالت میں مت را با تا ضاد زبر تا لم یزر لی تضلی
لام دو زیلین طلب دیلین وقف کیا لد میں طلب دیل تاقو زبر تاقو واو یا زیر وی تاقو بی میم دو زیر مین تاقو بی مین وقف کیا لد میں تاقو بیم تاقو زبر تک ذال یا ذی تکذی بعد وزر بین تکذیب وقف کیا لد میں تکذیب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.